بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورہ فاتحہ کی تشریح کے ذیل میں ہماری گفتگو اہدنا الصراط المستقیم کے بارے میں ہو رہی تھی. اسی گفتگو کا تسلسل آگے بڑھاتے ہوئے اگلی آیت پہ منتقل ہوتے ہیں جہاں اہدنا الصراط المستقیم کی وضاحت کی گئی ہے. جب ہم کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اے ہمارے رب تو ہمیں اپنی زندگی میں ہر قدم پر اپنی بندگی کی سیدھی راہ کی ہدایت دیتا رہ، تو اس کے بعد آگے بیان کر دیا گیا ہے کہ وہ سیدھی راہ کون سی ہے. صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کی راہ جن پر تو نے اپنی نعمت نازل فرمائی، ان لوگوں کی راہ جنہیں تو نے اپنی نعمتوں سے سرفراز فرمایا. اب یہ لوگ کون ہیں جن کا اس آیت میں ذکر ہے، جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ انہیں اللہ نے اپنی نعمتوں سے نوازا ہے؟ قرآن شریف میں مختلف مقامات پر ان کا تعارف ملتا ہے. ہم دو مقامات کا یہاں پر ذکر کریں گے. ایک سورہ نساء آیت نمبر 69، آیت نمبر 69، من یطع اللہ ورسولہ، جو شخص اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرتا ہے، جو لوگ اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، تو ایسا شخص اور ایسے لوگ ان لوگوں کے ساتھ ہیں اور آخرت میں بھی ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے. انعم اللہ علیہم، جن پر اللہ نے اپنی نعمتیں نازل کیں، جنہیں اللہ نے اپنی نعمتوں سے نوازا، وہ کون ہیں؟ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، وہ اللہ کے نبی ہیں، وہ صدیقین ہیں، شہداء ہیں اور صالحین ہیں. اس آیت سے پتہ چل گیا کہ انعمت علیہم، جن کے رستے پر چلنے کی دعا مانگی جا رہی ہے، وہ ہیں نبیین، صدیقین، شہداء اور صالحین. لیکن ان کا رستہ تھا کیا؟ ان کے رستے کو ہم اگر جاننا چاہیں کہ ان کی زندگی میں، ان کے عملی طرز عمل میں کیا خصوصیت تھی جس کی وجہ سے یہ اللہ کی نعمتوں کے مستحق بنے، جس کی وجہ سے اللہ نے انہیں اپنی نعمتوں سے نوازا، تو اس کا پتہ ہمیں ملتا ہے سورہ مریم کی آیت نمبر 58 میں. اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم، حضرت اسحاق، حضرت اسماعیل، حضرت زکریہ، حضرت یحییٰ، حضرت موسیٰ، حضرت ہارون، حضرت مریم، اور ان سب کا ذکر کیا. ان سب کا ذکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں فرماتا ہے اولئک الذین انعم اللہ علیہم، یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے اپنی نعمتیں نازل کی، یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے اپنی نعمتوں سے نوازا. من النبیین، یہ انبیاء میں سے ہیں. من ذریت آدم، آدم کی نسل سے، آدم کی ذریت سے. وممن حملنا مع نوح، ان لوگوں کی ذریت سے ہیں، ان لوگوں کی نسل سے ہیں جنہیں ہم نے نوح کے ساتھ کشتی میں سوار کر کے ہلاکت سے نجات دی تھی. وَمِن ذُرِّيَّتِ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ، یہ ابراہیم اور اسماعیل کی ذریت میں سے ہیں. وَمِمَّنْ هَدَيْنَا وَاجْتَبَيْنَا، اور یہ ان لوگوں میں سے ہیں جنہیں ہم نے ہدایت دی اور جنہیں ہم نے چن لیا. ان کی نمایاں ترین خصوصیت کیا ہے؟ اِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آیَاتُ الرَّحْمَانِ خَرُّوا سُجَّدًا وَبُكِيًّا، جب ان کو رحمان کی آیات سنائی جاتی ہیں تو یہ روتے روتے سجدے میں گر جاتے ہیں.
तो अल्लाह ने बता दिया कि अगर हम अनअमता अलैहिम के रास्ते पे चलना चाहते हैं, हम उन लोगों के रास्ते पे चलना चाहते हैं, तो हमारा अल्लाह की आयत के साथ ताल्लुक कैसा होना चाहिए। इससे पहले अल्लाह ने बयान किया कि इन्नल्लाह ला यहदिल कौम अज़्ज़ालिमीन, अल्लाह ज़ालिमों को हिदायत नहीं देता। सूरह कहफ की आयत नंबर 57 में यह भी बयान कर दिया कि वमन अज़लमु मिम्मन ज़ुक्किरा बिआयात रब्बिही फ़अअरज़ अन्हा, उस शख्स से बड़ा जालिम कौन होगा जिसे अल्लाह की आयात के जरिए से नसीहत की जाए और फिर वह नसीहत हासिल करने की बजाय मुंह मोड़ ले। अब यहां आयत 58 सूरह मरियम में अल्लाह ताला उन लोगों का जिक्र कर रहा है जिन पर अल्लाह ने अपनी नेमतें नाजिल की हैं, कि ये वो हैं कि जब अल्लाह की आयात इनको सुनाई जाती हैं तो इंतहाई आजजी के साथ, इंतहाई खुशू के साथ, इंतहाई फरोतनी के साथ, हर किस्म के तकब्बुर, हर किस्म की खुद पसंदी को छोड़कर रोते हुए अल्लाह ताला की बारगाह में सजदे में गिर जाते हैं। यानी अल्लाह की आयात के सामने मुकम्मल फरमाबरदारी, अल्लाह की आयात के सामने मुकम्मल खुशू, अल्लाह ताला की आयात के सामने मुकम्मल फरोतनी, ये है अनअमता अलैहिम का रास्ता, सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम। ऐ हमारे रब, हमें अपनी ज़िंदगी में सिरात मुस्तकीम की हिदायत फरमा, उन लोगों के रास्ते की जिन पर तूने अपनी नेमतें नाजिल की। गैरिल मग़्ज़ूबि अलैहिम, ये कौन है? ये उन लोगों में से नहीं है जिन पर तेरा गज़ब नाजिल हुआ। वलाद्दाल्लीन, और उन लोगों में से भी नहीं है जो तेरी सिरात मुस्तकीम से भटके हुए और गुमराह हैं। मग़्ज़ूबि अलैहिम और ज़ाल्लीन, इसका फर्क भी जरा समझ लीजिए। मग़्ज़ूब अलैहिम अनअमता अलैहिम के मुकाबिल में है। एक वो जिसके सामने अल्लाह का कलाम आया, अल्लाह की हिदायत आई और उसने अल्लाह की हिदायत के सामने सरे तस्लीम खाम कर दिया, ये हिदायत भी पा गया और अल्लाह ताला की नेमतों का मुस्तहिक भी बन गया। दूसरा वो है जिस पर हक वाज़े हो गया, जिसने हक को देख लिया, लेकिन हक को देखने के बावजूद हक के रास्ते पर चलने की बजाय वो जानबूझकर अमदन हक के रास्ते से इन्हराफ करता है, तो ये गुमराह है और गुमराह होने के साथ साथ ये अल्लाह के गज़ब का भी निशाना बनता है। एक और शख्स है कि जो गुमराह है, लेकिन गुमराह इसलिए है कि किसी वजह से अभी तक हिदायत का पैगाम उस तक नहीं पहुँचा। तो गुमराह लोगों की दो किस्में हैं, एक वो जो हक के वाज़े हो जाने के बावजूद गुमराह है, जो हक का पैगाम आ जाने के बावजूद उसको रद्द करके अमदन इरादतन गुमराही के रास्ते पे चलते हैं, तो ये गुमराह भी होते हैं और गुमराह होने के साथ साथ अल्लाह के गज़ब का भी निशाना बनते हैं। और एक वो गुमराह लोग हैं जो गुमराही पे हैं, लेकिन गुमराही पे इसलिए हैं कि किसी वजह से हिदायत का पैगाम इन तक नहीं पहुँचा। तो कुरान शरीफ में हमें ज़ालीन और मग़्ज़ूब अलैहिम का मुतअद्दिद मक़ामात पर ज़िक्र मिलता है, जिस तरह अनअमता अलैहिम का अल्लाह ताला ने हमें कुरान शरीफ में तारुफ कराया है। कुछ आयात में हम देखते हैं कि मग़्ज़ूब अलैहिम जिन पर अल्लाह का गज़ब हुआ वो कौन हैं, और ज़ालीन जो अल्लाह के रास्ते से भटके हुए हैं वो कौन हैं। सूरह बकरा में और कुरान शरीफ की दीगर सूरतों में मुख्तलिफ़ मकामात पर कुछ ऐसे ग्रोहों का ज़िक्र है जिनका अल्लाह ताला ने फरमाया है कि ये अल्लाह ताला के गज़ब की ज़द में आने वाले हैं, अल्लाह के गज़ब का निशाना बनने वाले हैं। इनमें से एक है मुसलमान को कत्ल कर देने वाला। मैं यक्तुल मुमिनन मुतअम्मिदन फजज़ाउहु जहन्नम खालिदन फीहा وغضب الله عليه ولعنه واعد له عذابا عظيما, जो शख्स किसी मुसलमान को अमदन कत्ल कर दे तो उसकी सजा जहन्नम है, खालिदन फीहा, जहां वो तवील अरसे तक रहेगा। وغضب الله عليه, और इस पर अल्लाह का गजब है, यानी जिस शख्स ने किसी मुसलमान को अमदन कत्ल कर दिया, जानबूझकर कत्ल कर दिया, तो ये अल्लाह के गज़ब का निशाना बनता है,
وَلَعَنَهُ اور اس پر اللہ نے لعنت کر دی، وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا اور اس کے لیے اللہ نے بہت بڑی سزا، بہت بڑا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ تو مسلمان کو قتل کرنے والا وہ بھی مغضوب علیہم کے زمرے میں آتا ہے، خواہ وہ مسلمان ہی کیوں نہ ہو۔ اسی طرح سے سورہ نحل میں یہ جو مسلمان کے قاتل کو اللہ تعالیٰ نے مغضوب علیہ قرار دیا ہے، یہ سورہ نساء کی آیت نمبر 83 ہے۔ سورہ نحل کی آیت نمبر 106 اور 107 میں اللہ تعالیٰ نے مغضوب علیہم کی ایک اور قسم بیان کی ہے۔ من شرح بالکفر صدرن، جس شخص نے اپنا سینہ کفر کے لیے کھول دیا، جس شخص نے اپنا دل کفر کے لیے کھول دیا، جس شخص نے اپنے دل میں، اپنے سینے میں کفر کو قبول کر لیا، فعلیہم غضب من اللہ، تو ان پر اللہ کی طرف سے غضب ہے، ولہم عذاب عظیم اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے، ذالک بانہم مستحب الحیات الدنیا علی الاخرہ، اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اس دنیا کی زندگی کو آخرت کی زندگی پر ترجیح دی، انہوں نے آخرت کی زندگی کے مقابلے میں دنیا کی زندگی کو پسند کیا۔ تو اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ آخرت کو چھوڑ کر دنیا کا انتخاب کرنے والا، آخرت پر دنیا کو ترجیح دینے والا، وہ بھی مغضوب علیہم کے زمرے میں داخل ہے۔ سورہ طہٰ کی آیت نمبر 81 میں اللہ تعالیٰ نے مغضوب علیہم کی ایک اور نشانی بتائی ہے، مغضوب علیہم کے ایک اور فرد کا ذکر کیا ہے۔ کلو من طیبات ما رزقناکم، جو پاکیزہ چیزیں ہم نے تمہیں دی ہیں، جو پاکیزہ رزق ہم نے تمہیں دیا ہے، اس میں سے کھاؤ، ولا تطغوا فیہ اور اس میں سرکشی نہ کرو، فیحل علیکم غضبی، کہ اگر تم پاکیزہ رزق کھانے کی بجائے اور اس رزق کے معاملے میں سرکشی کرو گے تو نتیجہ کیا ہوگا، فیحل علیکم غضبی، تو میرا غضب تمہارے اوپر واقع ہو جائے گا۔ اللہ کے رزق کے معاملے میں سرکشی کرنے کی کئی صورتیں ہیں، کہ انسان رزق کمانے میں حلال اور حرام کی پابندی نہ کرے، اللہ کے بتائے ہوئے احکامات کو نظر انداز کرے اور جائز اور ناجائز ذرائع سے رزق حاصل کرے، تو یہ اللہ کے رزق کے معاملے میں اللہ تعالیٰ کے احکامات کی وائلیشن اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کی سرکشی ہے۔ رزق کے معاملے میں سرکشی کی ایک اور صورت یہ ہے کہ انسان حلال کا رزق کمائے، کمایا اس نے حلال کا ہے، لیکن اسے کھانے پینے میں، اسے استعمال کرنے میں، اسے خرچ کرنے میں اللہ تعالیٰ کے احکامات کی نافرمانی کرے، اللہ تعالیٰ کے احکامات کی خلاف ورزی کرے، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو وائلیٹ کرے، تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کے رزق کے معاملے میں اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں سرکشی کی قسم ہے۔ تو اس کا نتیجہ بھی یہ ہوتا ہے کہ فیحل علیکم غضبی، تمہارے اوپر میرا غضب واقع ہو جائے گا۔ رزق میں اللہ تعالیٰ نے جن لوگوں کا حق رکھا ہے، غرباء کا، فقراء کا، مساکین کا، رشتہ داروں کا، انسان صاحبان حق کا حق ادا نہ کرے تو یہ بھی رزق کے معاملے میں اللہ تعالیٰ کے احکامات کے خلاف سرکشی ہے، اس کا نتیجہ بھی یہی ہے، فیحل علیکم غضبی، تمہارے اوپر میرا غضب واقع ہو جائے گا۔ مغضوب علیہم کی ایک اور قسم اللہ تعالیٰ نے سورہ انفال کی آیت نمبر 16 میں بیان کی، اس میں ذکر ہو رہا ہے ان لوگوں کا جو رسول اللہ کی قیادت میں میدان جہاد میں ثابت قدم رہنے کی بجائے میدان جہاد سے فرار کر جاتے ہیں اور بھاگ جاتے ہیں۔ وَمَنْ يُوَلِّهِمْ يَوْمَئِذٍ دُبُرَهُ، جو شخص جہاد کے دن دشمن کے سامنے پیٹھ دکھا جائے، إِلَّا مُتَحَرِّفًا لِقِتَالٍ أَوْ مُتَحَيِّزًا إِلَى فِئَةٍ، ہاں اگر کوئی شخص جنگ کے لیے اپنی پوزیشن بدل رہا ہو یا دشمنوں کے کسی گروہ کا پیچھا کرنے کے لیے ایسا کر رہا ہو تو اس کا معاملہ الگ ہے، لیکن اگر کوئی شخص جہاد سے بھاگنے کے لیے دشمنوں کو پیٹھ دکھاتا ہے، فقط با اب غضب من اللہ، تو یہ اللہ کے غضب کا نشانہ بن گیا، وَمَأْوَاهُ جَهَنَّمْ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ ایک بہت برا ٹھکانہ ہے۔ مغضوب علیہم کی تفسیر میں
احادیث میں آیا ہے کہ اس سے مراد یہودی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جن برائیوں کا ذکر قرآن شریف میں آیا ہے اور کہا گیا ہے کہ ان کے نتیجے میں انسان پر اللہ کا غضب واقع ہوتا ہے، تو یہ تمام برائیاں یہودیوں میں اور بنی اسرائیل میں پائی جاتی تھیں. اگر آپ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 40 سے لے کر آیت نمبر 61 تک کا مطالعہ کریں تو اس میں بنی اسرائیل کی اور یہودیوں کی ان سرکشیوں کا آپ کو تفصیل سے ذکر ملے گا. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ یہ لوگ اپنی ان حرکتوں کی وجہ سے اللہ کے غضب کا نشانہ بنے. تو یہودیوں کو بھی احادیث میں کہا گیا ہے کہ یہ مغضوب علیہم میں ہیں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کے واضح اور آشکار ہونے کے باوجود فقط خواہشات نفسانی کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ کے احکامات کے خلاف سرکشی کرتے رہے، اور حق کو کھلم کھلا دیکھنے کے باوجود حق سے انحراف کرتے رہے. مغضوب علیہم کی ایک اور قسم جو احادیث میں بیان ہوئی، یہ صحیح بخاری کی شرح فتح الباری جلد نمبر 7 میں ایک حدیث ہے جو بنیادی طور پر صحیح بخاری میں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، فاطمہ تو بزعت منی من اغضبها اغضبنی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، جس نے فاطمہ کو غضبناک کیا اس نے مجھے غضبناک کیا. اور ظاہر سی بات ہے جس نے رسول اللہ کو غضبناک کیا اس نے اللہ کو غضبناک کیا. تو اب اگر ہم تاریخ کا مطالعہ کریں اور رسول اللہ کی وفات کے بعد سے لے کر حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کی زندگی کا مطالعہ کریں تو ہمیں نظر آئے گا کہ یہ جو تھوڑا سا عرصہ، مختصر سا عرصہ رسول اللہ کی وفات کے بعد حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ زندہ رہی ہیں، ان ایام میں، ان مختصر سے عرصے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ بیٹی کچھ لوگوں پر غضبناک ہوئی. ہمیں ان لوگوں کو بھی پہچاننا ہے، اور اگر ہم واقعی ہدایت حاصل کرنے کے خواہش مند ہیں، واقعی ہم چاہتے ہیں کہ ہم مغضوب علیہم کے رستے سے بچیں اور انعمت علیہم کے رستے پہ چلیں، تو ہمیں ان لوگوں سے بھی اجتناب کرنا ہوگا، ان کے رستے سے بھی اجتناب کرنا ہوگا جن پر حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا غضبناک ہوئیں. اسی طرح سے بعض روایات میں، جیسا کہ جامع ترمذی جلد 5 کتاب مناقب فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں، زید ابن ارقم صحابی رسول سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علی، فاطمہ، حسن اور حسین سلام اللہ علیہم اجمعین کے بارے میں یہ فرمایا، جس سے تمہاری جنگ ہے اس سے میری بھی جنگ ہے، جس سے تمہاری صلح ہے اس سے میری بھی صلح ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ علی، فاطمہ، حسن اور حسین سلام اللہ علیہم اجمعین کی مخالفت کرنے والے اور ان کا دل دکھانے والے اور ان کے خلاف جنگ کرنے والے، یہ سب بھی مغضوب علیہم کے زمرے میں واقع ہوتے ہیں. تو مغضوب علیہم کی کچھ اقسام کا ذکر کرنے کے بعد اب ہم آتے ہیں ضالین کے ذکر کی طرف. قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے متعدد مقامات پر ان کا تعارف کرایا ہے. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 90 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ان الذین کفروا بعد ایمانہم ثم ازدادوا کفرا لن تقبل توبتهم واولئک هم الضالون. جن لوگوں نے ایمان کے بعد کفر کیا اور پھر کفر میں بڑھتے ہی چلے گئے، اللہ ان کی توبہ کو قبول نہیں کرے گا. واولئک هم الضالون، یہی لوگ ہیں جو ضالین ہیں. اور ظاہر سی بات ہے کہ ایمان کے بعد، حق کے واضح ہونے کے بعد انہوں نے کفر کو قبول کیا ہے، کفر میں بڑھتے گئے، تو یہ ضالین کی وہ اقسام ہے کہ جن پر حق واضح تھا، تو یہ ضالین ہونے کے ساتھ ساتھ مغضوب علیہم بھی یقیناً ہیں. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے سورہ حجر کی آیت نمبر 56 میں ضالین کی ایک نشاندہی کی ہے، وَمَن يَقْنُطْ مِن رَحْمَتِ رَبِّهِ إِلَّا الضَّالُّونَ.
ظالین کے علاوہ، گمراہوں کے علاوہ کون اپنے رب کی رحمت سے مایوس ہو سکتا ہے؟ تو اللہ کی رحمت سے مایوس ہونے والا بھی ظالین کے زمرے میں واقع ہوتا ہے۔ تو ہمیں اپنی زندگی میں چاہے حالات جتنے مشکل ہوں، چاہے مصیبتیں جتنی زیادہ ہوں، چاہے مشکلات اور صعوبتیں کتنی زیادہ ہوں، کسی حال میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا ہے۔ اللہ کی رحمت سے مایوس ہونے والا شخص بھی سورہ حجر کی آیت 56 کے مطابق ظالین کے زمرے میں واقع ہوتا ہے۔ سورہ احزاب کی آیت نمبر 36 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا، جو شخص اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے وہ کھلی گمراہی کے اندر جا گرتا ہے، وہ کھلم کھلا گمراہی میں جا پڑتا ہے۔ تو جہاں ہمیں اللہ کے احکامات کا علم ہوتا ہے، رسول کی ہدایات کا علم ہوتا ہے، وہاں پر کسی بھی مصلحت کی بنیاد پر اگر ہم اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی کریں گے، اللہ اور اللہ کے رسول کی ہدایات کو نظر انداز کر کے اپنی خواہشات اور مفادات کے مطابق عمل کریں گے، تو ہمارا شمار ظالین میں ہوگا۔ اسی طرح سے سورہ صاد کی آیت نمبر 28 میں اللہ تعالیٰ نے ظالین کی ایک اور کیٹیگری کی نشاندہی کی ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے نبی حضرت داؤد علیہ السلام کو مخاطب کرتے ہوئے فرماتا ہے یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض فاحکم بین الناس بالحق ولا تتبع الہوا فیضلک عن سبیل اللہ، اے داؤد ہم نے تمہیں زمین میں خلیفہ بنایا ہے، بس تم لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ حکومت اور فیصلے کرو، ولا تتبع الہوا اور اپنی خواہشات کی پیروی نہ کرو، فیضلک عن سبیل اللہ، کیونکہ یہ خواہشات کی پیروی تمہیں اللہ کے رستے سے گمراہ کر دے گی۔ یضلو کا لفظ استعمال ہوا ہے، ان الذین یضلون عن سبیل اللہ لہم عذاب شدید، اور جو لوگ اللہ کے رستے سے گمراہ ہو جاتے ہیں ان کے لیے شدید عذاب ہے، بما نسوا یوم الحساب، اس لیے کہ وہ یوم حساب کو بھول گئے تھے۔ تو اور بھی کئی کیٹیگریز قرآن شریف میں اور احادیث میں بیان ہوئی ہیں، ہم ایک حدیث کا ذکر کر کے اس درس کو مکمل کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث شیعہ سنی تمام مسلمانوں کی کتابوں میں موجود ہے، میں اس کو جامع ترمذی سے آپ کے لیے پڑھتا ہوں۔ زید ابن ارقم صحابی رسول وہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا انی تارکون، میں تمہارے درمیان چھوڑ کر جا رہا ہوں ایک ایسی چیز، ما ان تمسکتم بہی لن تضلوا بعدی، کہ اگر تم اس کے ساتھ تمسک رکھو گے، اس کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط رکھو گے، لن تضلوا بعدی، تو میرے بعد ظالین کے زمرے میں کبھی داخل نہیں ہوگے۔ احدہما اعظم من الاخر، ان دونوں میں سے ایک جو ہے وہ دوسری سے بڑی ہے، اور وہ کون سی چیز ہے؟ کتاب اللہ، وہ اللہ کی کتاب ہے، حبل ممدود من السماء الى الارض، اللہ کی رسی ہے جو آسمان سے زمین تک پھیلی ہوئی ہے، وعطرتی اہل بیتی، اور میری عطرت اور میرے اہل بیت، ولن یفترقا، اور یہ دونوں ایک دوسرے سے کبھی بھی جدا نہیں ہوں گے، حتی یردا علی الحوض، یہاں تک کہ حوض پر اکٹھے میرے پاس آ جائیں گے۔ تو اس حدیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دو چیزیں چھوڑ کر گئے، قرآن اور اہل بیت، جو ان دونوں کے ساتھ ہیں وہ صراط مستقیم پر ہیں، وہ ہدایت پر ہیں۔ جس نے قرآن کو پکڑے رکھا، اہل بیت کو چھوڑ دیا، وہ بھی ظالین کے زمرے میں واقع ہو جائے گا، اور اگر کسی نے بظاہر اہل بیت کو پکڑا ہوا ہے اور قرآن کو چھوڑ دیا ہے تو وہ بھی ظالین کے زمرے میں واقع ہو جائے گا۔ ظالین کے زمرے سے بچنے کے لیے، مغضوب علیہم کے زمرے میں داخل ہونے سے بچنے کے لیے، انعمت علیہم کے زمرے میں داخل ہونے کے لیے اور داخل رہنے کے لیے، ضروری ہے کہ مسلمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس وصیت پر دل و جان سے عمل کریں، اور کتاب اللہ اور عطرت رسول دونوں کے ساتھ اپنا
تمسک قائم رکھیں اور اپنی زندگی کے تمام معاملات میں ان دونوں کی ہدایات کے مطابق عمل کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں ان لوگوں کے رستے کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے جن پر اس نے اپنی نعمتیں نازل کیں، اور ان لوگوں کے رستے سے اجتناب کی توفیق عطا فرمائے جن پر اس کا غضب واقع ہوا، جو اس کے رستے سے بھٹکے ہوئے ہیں۔ والحمد للہ رب العالمین۔